बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे 4 अहम इशूज़ के हवाले से। नून लीग को डस्का में रैली निकालने से रोका गया है और बड़ी वजह सामने आ गई है। नून लीग ने बड़ा ववेला मचाया लेकिन DPO ने नथ डाल दी है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इसहाक डार के ख़िलाफ़ जो ज़िमनी रेफरेंस था आमदन से ज़्यादा सासाजात केस का, उसकी समाअत हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। मरियम नवाज़ ने एक रहम की अपील फ़ाइल की थी कि ये जो जायदादें हैं मेरे बाप की नहीं है, मेरी माँ की हैं, उस पर भी आज समाअत हुई है। जो जायदादों को ज़ब्त करने का फ़ैसला था नवाज़ शरीफ की जायदादों को, उस पर मरियम नवाज़ की दरख्वास्त पर आज बड़ी अहम समाअत हुई है, उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी फिक्सेशन ऑफ अपील्स ऑफ नैब एंड नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ एंड कैप्टन सफदर, जो एवनफील्ड रेफरेंस है, जो फ्लैगशिप रेफरेंस है और जो अल अज़ीज़िया रेफरेंस है, उनके हवाले से भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं नून लीग की डस्का रैली के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं 10 अप्रैल को री इलेक्शन हो रहे हैं डस्का में, और हमज़ा शहबाज ने डस्का में अपने डेरे डाल दिए हैं और हमज़ा शहबाज डस्का इलेक्शन को देख रहे हैं। मरियम नवाज़ को घर बिठा दिया गया है। मरियम नवाज़ को मुख्तलिफ़ बीमारियों ने आन घेरा है और वो सिर्फ ट्विटर पर बिल्कुल फ़िट हैं। ट्विटर पर वो जंग करने के लिए तैयार बैठी हैं। ट्विटर पर वो हर वक्त अपने आप को बॉर्डर पे समझती हैं और वो अपने आप को जो है वो सफ़े अव्वल का खिलाड़ी समझती हैं। लेकिन हकीकत ये है कि जाती उम्रा में वो बंद हो गई हैं। उनका कोई उनके बारे में ख़बर नहीं है कि उनको बीमारी क्या है। कभी उनके तर्जमान कहते हैं कि कोरोना का टेस्ट मनफी आया है, कभी कहते हैं दोबारा टेस्ट करवाया है, कभी कोई कहता है कि उसका गला बंद हो गया है, कभी डॉक्टर अदनान आ जाता है। अब ये मामला क्या है, ये किस तरफ लेकर जाना चाहते हैं और मरियम नवाज़ क्यों कमरे में बंद हो गई हैं और उनके अपनी जमात के लोगों की रसाई नहीं है मरियम नवाज़ तक, तो ये मामला क्या है। हकीकत ये है कि मरियम नवाज़ ने एक तो 12 अप्रैल को पेश होना है अबूरी ज़मानत में, और एक तो वो अपनी बेल की ग्राउंड बना रही हैं, एक कैंसिलेशन ऑफ बेल है उसकी ग्राउंड बना रही हैं, और तीसरा ग्राउंड है कि भाई उनका जो गला है या जो उनकी सर्जरी होनी है वो यहाँ हो नहीं सकती, और उसकी सर्जरी होने ही लंदन में है, तो वो लंदन जाना चाहती हैं। और लॉन्ग मार्च गया, PDM गई, कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी इनके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं बची, कोई ऐसा एजेंडा नहीं रहा, इनका कोई मंशूर नहीं रहा कि जिसके बाद ये कहा जाए कि अब ये कोई मुस्तकबिल में कोई बड़ी जो मूवमेंट चला सकते हैं या मुस्तकबिल में कोई ये बड़ा कारनामा सर अंजाम दे सकते हैं या हुकूमत या वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए ये कोई मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। कुछ नहीं होने वाला, इसलिए ये कमरों में बंद हो गए हैं। एक तरफ मौलाना बंद हुए हैं और दूसरी तरफ मरियम बंद हुई हैं, और ये को इंसिडेंट देखें कि कैसे मौलाना भी बीमार होते हैं, मरियम भी बीमार होती हैं, बीमारी भी एक जैसी है, वो भी बीमार होते हैं, उनको भी बुखार है, उनका भी गला ख़राब है, इनको भी वही मामला है, उनका कोरोना भी मनफी आता है, इनका कोरोना भी मनफी आता है। मामला क्या है ये अल्लाह जानता है। लेकिन जो नून लीग की डस्का रैली थी, उन्होंने आज 4 बजे ये रैली निकालनी थी और बड़ी तैयारियां थी और बड़े लेवल पर उन्होंने इसका एहतमाम किया था। लेकिन DPO सियालकोट ने कहा कि जो रैली में शरीक होगा, जो कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करेगा, जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो दिए गए हैं रूल्स दिए गए हैं, जो उनकी खिलाफ वर्जी करेगा, मैं उसको थाने में जाकर बंद कर दूंगा, चाहे वो इनका मरकज़ी लीडर हो, चाहे वो इनका इलाकाई लीडर हो, किसी को माफ़ी नहीं मिलेगी। बहुत बदमाशी कर ली, बहुत कत्ल कर लिए, बहुत ज़ख्मी कर लिए, बहुत शोर मचा लिया, बहुत फसाद कर लिया, उस फसाद की बुनियाद पर आपने रिलीफ ले लिया, अब माफ़ी नहीं मिलेगी और किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये DPO सियालकोट ने ऐलान किया और उसके बाद नून लीग में इतनी हिम्मत ही नहीं हुई कि वो रैली करते और इस मामले में वो आगे आते। मैं समझता हूँ डस्का इलेक्शन से पहले जो नून लीग को आज धचका लगा है सियालकोट में और डस्का में, और जैसे उनकी रैली को कैंसिल किया गया और वो सारे घरों में छुप गए हैं, तो ये एक उनकी शिकस्त का ये पेश खेमा बनेगा और ये बात नज़र आ रही है कि अब उनकी शिकस्त लिखी जा चुकी है। दूसरी तरफ इसहाक डार के ख़िलाफ़ आमदन से ज़्यादा सासाजात केस की समाअत हुई है। ये ज़िमनी रेफरेंस है, जैसा कि आप जानते हैं उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस उनकी गैर मौजूदगी में वो इश्तिहारी हो चुके हैं, उसके बावजूद उनकी गैर मौजूदगी में केसेस चल रहे हैं। उनकी जायदादें ज़ब्त की गई थी। एक घर था गुलबर्ग में जिसकी हद तक उनकी वाइफ ने यह क्लेम किया था कि 1988 में उसके
ہسبینڈ نے ان کے نام پر ہبہ کیا تھا، گفٹ ڈیڈ بنائی تھی، اور وہ مکان اس کا ہے جس پر پہلے ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے سٹے مل جاتا ہے کہ اس پراپرٹی کو ابھی منجمد نہ کیا جائے۔ پھر اس کو جب پنجاب حکومت ویلفیئر کے لیے جو ہے وہ مختص کر رہی تھی تو وہ پھر اس کو چیلنج کیا جاتا ہے پنجاب حکومت کے اس اقدام کو لاہور ہائی کورٹ میں، وہاں ان کو سٹے مل جاتا ہے۔ وہ لاہور ہائی کورٹ کا سٹے بھی آج تک پینڈنگ ہے اور پتہ نہیں وہ کب تک جائے گا، اور اسلام آباد میں بھی سٹے پینڈنگ ہے، لیکن باقی جو ان کی پراپرٹیز تھیں وہ منجمد کر دی گئی تھیں اور ان کو اشتہاری ڈکلیئر کیا گیا تھا، اور ان کے خلاف کیسز اور نیب کے جو گواہان ہیں وہ عدالت میں پیش ہو رہے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی چل رہی ہے۔ آج اس کیس میں قاضی مصباح صاحب یہ وکیل ہیں اسحاق ڈار کے، اور جو نیب پروسیکیوٹر تھے وہ عدالت میں موجود تھے، باقی ملزمان بھی موجود تھے، اسحاق ڈار کے وکیل قاضی مصباح صاحب بھی عدالت میں موجود تھے، شریک ملزم سعید احمد کے وکیل اور جو نیب کے تفتیشی افسر تھے وہ عدالت میں آج موجود نہیں تھے۔ عدالت میں جو آج کارروائی ہونی تھی ان کے خلاف جج اصغر علی کی عدالت میں، وہ کارروائی پھر معطل کر دی جاتی ہے اور عدالت اس کیس کو 21 اپریل تک ملتوی کر دیتی ہے، اور اس میں تھوڑے گواہان رہ گئے ہیں، اور ان گواہوں کی گواہی کے بعد جو اسحاق ڈار ہیں ان کے خلاف جو کیس ہے اس کا فیصلہ آ جائے گا، اور ان کے خلاف جو کیس ہے اربوں روپے کے آمدن سے زیادہ اثاثوں کا، تو یہ بھی نواز شریف سے زیادہ ان کو سزا ہوگی، کم ہونے والی نہیں ہے۔ تو 21 اپریل کو اب ان کے خلاف کیس کی جو مزید سماعت ہے وہ ہوگی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ مریم نواز نے ایک درخواست فائل کی تھی، اور یہ بھی جج ہیں اصغر علی صاحب، ان کی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ یہ توشہ خانہ ریفرنس ہے، توشہ خانہ ریفرنس میں یہ جائیدادیں ضبط کی گئی تھیں۔ توشہ خانہ ریفرنس یہ تھا کہ یوسف رضا گیلانی نے جو سرکاری گاڑیاں تھیں جو بیرون ملک جو مختلف ممالک ہیں، وہ جو سربراہان ہیں مختلف ممالک کے، وہ جب پاکستان کے جو صدر ہیں یا وزیر اعظم ہیں ان کو کوئی تحفہ دیتے ہیں تو وہ جو تحفے کی پراپرٹیز ہوتی ہیں وہ توشہ خانہ میں جمع کروائی جاتی ہیں اور وہ اسٹیٹ کی ملکیت ہوتی ہے۔ لیکن یوسف رضا گیلانی نے نہ صرف نواز شریف کو 2 لگژری گاڑیاں دیں، 3 گاڑیاں آصف زرداری کو دیں اور اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کیا۔ اس پر آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی، نواز شریف اور اومنی گروپ والے ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا تھا، جس میں باقیوں کی حد تک فرد جرم لگ چکا ہے، جبکہ نواز شریف کی حد تک وہ اشتہاری ہیں اور ان کی جائیدادیں ضبط کرنے کا حکم جاری ہوا تھا۔ ان جائیدادوں میں 2 مری میں محلات ہیں اور ایک ایبٹ آباد میں، اس کو چیلنج کیا تھا مریم نواز نے، اور مریم نواز نے کہا تھا کہ یہ جو پراپرٹیز ہیں یہ میری ماں کے نام پر ہیں، میرے باپ کا ان پراپرٹیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور کیونکہ میرے باپ کا لینا دینا نہیں ہے اور ملزم میرا باپ ہے، اشتہاری میرا باپ ہے، مفرور بھگوڑا میرا باپ ہے، اور جو پراپرٹیز ہیں وہ میری ماں کی ہیں، تو وہ پراپرٹیز منجمد نہیں ہو سکتی کیونکہ اس میں میرا لیگل ایئر بنتا ہے، میں لیگل ایئر ہوں، میں قانونی وارث ہوں، میرے حصے کی حد تک۔ دیکھیں یہ کس حد تک ان لوگوں کے اندر غیرت اور حیا نہیں ہے کہ وہ جو سارا معاملہ ہے اس کے اوپر وہ کہتی ہیں کہ میرا حصہ مجھے دیا جائے، میری ماں کا۔ اور قاضی مصباح ایڈوکیٹ صاحب بھی پیش ہوئے مریم نواز کی طرف سے، نیب کا جواب جمع ہو گیا۔ نیب نے کہا کہ جناب نہ تو بیگم کلثوم نواز کے پاس کوئی سورس تھا یہ پراپرٹیز خریدنے کا، ان کو جو ہے وہ نواز شریف نے اپنے ڈاکومنٹس میں لکھا کہ وہ ان پر ڈیپینڈنٹ ہیں، کلثوم نواز جو ہے وہ نواز شریف پہ کی زیر کفالت ہیں۔ پھر جو ان پراپرٹیز کو نواز شریف نے اپنے کاغذات نامزدگی میں یا FBR کے سامنے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں بطور اپنی ملکیت جو ہے وہ پیش کیا ہے اور اس کو مانا ہے یا کنسیڈر کیا ہے، تو یہ اس کا کوئی تعلق کلثوم نواز کا نہیں تھا، اور کلثوم نواز کا نہیں تھا تو مریم نواز کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے ان کے جو آبجیکشن ہے اس کو خارج کیا جائے۔ آج نیب کے وکلاء نے عدالت سے کہا اس کیس کے اندر کہ آپ اس معاملے میں جو نیب پروسیکیوٹر تھے عرفان بولا، انہوں نے کہا کہ آپ نے اگر تو جرح کرنی ہے تو ہمارا جواب جمع ہو گیا ہے، آپ جرح کر لیں۔ تو جس پر قاضی مصباح نے کہا کہ آج میری جرح تیار نہیں ہے اور مجھے اس میں موقع دیا جائے، میں اگلی تاریخ پر اس پر جرح کروں گا، تو عدالت نے کہا ٹھیک ہے، آپ اگر نہیں کرنا چاہتے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کارروائی ایسی چلتی رہے اور ان کی جائیدادیں منجمد رہیں تو عدالت کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ نیب کو کوئی فرق پڑتا ہے، ٹھیک ہے جائیدادیں منجمد پڑی ہیں، آپ بحث کریں گے، آپ جرح کریں گے، تو وہ اگر آپ کی بات میں وزن ہوگا تو وہ جو ان کا منجمد آرڈر ہے وہ ختم کر دیا جائے گا، نہیں ہوگا تو وہ منجمد رہیں گی۔ تو قاضی مصباح نے ٹائم مانگا اور عدالت نے 5 مئی تک
ملتوی کر دی، حالانکہ مریم نواز کے وکیل نے کہا جناب اس کو اگلے ہفتے کے لیے فکس کریں۔ عدالت نے کہا نہیں، یہ کوئی ارجنٹ میٹر نہیں ہے اور اس کو جو روٹین کی ڈیٹ ہے اس میں فکس کیا جائے گا، اور 5 مئی کے لیے مریم نواز کی درخواست کو فکس کیا گیا ہے۔ جج اصغر علی صاحب نے یہ جو ہے وہ سماعت ملتوی کی۔ اب دیکھتے ہیں 5 مئی کو کیا ہوتا ہے اور قاضی مصباح صاحب کیا اجرا کرتے ہیں۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب کی طرف سے درخواستیں فائل کی گئی تھیں کہ یہ جو 3 ریفرنسز تھے ان کی اپیلیں ملزمان کی سائڈ سے بھی اور پروسیکیوشن کی سائڈ سے بھی جو پینڈنگ ہیں ان کو مقرر کیا جائے۔ 9 دسمبر کو ان کے اوپر سماعت ہونی تھی لیکن سماعت نہیں ہو سکی تھی، کیس ری شیڈول ہو گئے تھے۔ اب اتنا عرصہ گزرنے کے بعد کیس فکس نہیں ہوئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم ہے کہ ان کیسز کو جو ہے وہ جلدی نمٹایا جائے اور جو کرپشن کے کیسز ہیں ان کو ڈیلی بیسس پر سنا جائے۔ تو یہ کرپشن سے ریلیٹڈ اپیلیں ہیں، مجرموں کی سزائیں سسپینڈ ہیں، وہ باہر گھوم پھر رہے ہیں، اس لیے ان کیسز کو فکس کیا جائے۔ پہلے 6 اپریل کی تاریخ تھی لیکن کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کرونا کی وجہ سے معاملات ہیں، کیسز کی جو لسٹیں ہیں وہ ڈسٹرب ہو رہی ہیں، اس وجہ سے 6 اپریل کو سماعت نہیں ہوئی تھی۔ اب یہ سماعت کل 8 مئی کے لیے مقرر کی گئی ہے۔ 8 مئی کو 2 رکنی بینچ اس کے اوپر سماعت کرے گا اور وہ سماعت کرنے کے بعد اس بات کا فیصلہ کرے گا کہ جو نواز شریف اور مریم نواز کی اپیلیں ہیں ان کو کب فکس کرنا ہے، کب ان کو سماعت کے لیے جو مجرمان کو نوٹسز جاری کرنے ہیں، کیونکہ اس میں بھی نواز شریف اشتہاری ہو چکے ہیں۔ اب صرف بیگم صفدر اور کیپٹن جو ہے وہ کیپٹن صفدر ان کی حد تک جو ہے وہ نوٹس جاری کیے جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جائے گا۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔